أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اسی حوالے سے ہوگی، لیکن ایک دو پرانی باتوں کی تکرار تو لا محالہ ہو جائے گی کہ کل کی تقریر میں کوشش یہ کی گئی تھی کہ ایک واضح طے شدہ اور تسلیم شدہ حقیقت کو فقط یاد دلایا جائے، کہ ذرا سا بھی تاریخ اسلام کو پڑھنے والا، تاریخ اور سیرت کی کتابوں پہ نگاہ ڈالنے والا یہ جانتا ہے کہ اہل بیت اطہار کی فضیلت میں کوئی شک ہی نہیں، اس کے باوجود سیرت امام حسن سے کچھ واقعات پیش کر کے اسی طے شدہ مسئلے کو بطور تذکر، بطور یاد دہانی اور آج کی تقریر کی تمہید کی وجہ سے پیش کیا گیا تھا، تو وہ حسن مشتبہ جو علم میں بے عینہی شبیہ رسول، وہ حسن مشتبہ جو شجاعت میں بے عینہی مثل رسول، وہ حسن مشتبہ جو فضائل و کمالات کے اعتبار سے عین وارث رسول، اور وہ حسن مشتبہ کہ جن کے فضائل کو بیان کرنے کے لیے میدان غدیر خم کی طرح خصوصی مواقع اللہ کے رسول نے بنا دی. اور وہ جو کل کی حدیث تھی وہ جس اصول کے تحت میں نے بیان کی تھی، اگر آپ حسنین کی سیرت کو دیکھیں گے تو حسنین کے فضائل اسی اصول کے تحت زیادہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ عام حالات میں کہیں بھی بات آدمی بھول جاتا ہے، لیکن جب کوئی خاص موقع ہو، جب لوگوں کے ذہن کسی خاص وجہ سے خود بخود متوجہ ہوں، اس وقت جو بات کہی جائے، جب کوئی حادثاتی موقع ہو، وہ بات ذہن میں زیادہ بیٹھی رہتی ہے. اس کی بہترین اور نمایاں ترین مثال غدیر خم کا واقعہ تھا، کہ وہی مسئلہ جسے میدان عرفات میں بھی بیان کیا جا سکتا تھا اور وہی پورا مجمع اللہ کے رسول کو ملتا جو غدیر کے میدان میں ملا، وہی پیغام جو خطبہ حجت الوداع کے ساتھ بھی دیا جا سکتا تھا اور حاجیوں کا وہی مجمع ملتا، بلکہ شاید تھوڑے سے افراد وہ زیادہ ملتے جو مکے کے مقامی باشندے، اور وہی پیغام غدیر جو حج کے دوران ہر ہر مرحلے پر یہ پورا عالم اسلام جمع ہوتا، مگر عام حالات میں کہی جانے والی بات آدمی اگر بھول جائے تو اتنا تعجب نہیں ہوتا، یا اگر جملے کو بدل لیا جائے کہ عام حالات میں کہی جانے والی بات کو اگر کوئی بھلا دینا چاہے تو معقول بہانہ بنا سکتا ہے کہ جی حجت الوداع کے موقع پہ اتنی ساری باتیں کہی گئی میں کچھ بھول گیا، عرفات کے میدان میں اتنی ساری باتیں کہی گئی میں بھول گیا، طواف کے دوران میری پوری توجہ نہ ہو سکی میں بھول گیا، اور خاص ایسا ماحول بنایا گیا کہ جن کے ذہن متوجہ نہ بھی تو متوجہ ہو جائے، تھوڑا سا قسم کا سسپنس کریٹ کرنا، کیوں روکا گیا اور ایسا کیسا روکنا کہ جو نکل گئے ان کو بھی بلایا گیا، اور اگر ایسا ہی روکنا تھا تو اتنی شدید گرمی ہے جلدی جلدی بات کی جائے، پیچھے رہ جانے والوں کا انتظار کیوں ہے، اور اگر اتنی ایمرجنسی کی بات ہے تو اللہ کے رسول کو جہاں موقع ملے کہہ دیں، یہ خاص تاکید کیوں ہے کہ جی ممبر ہمیں چاہیے اور ممبر بنایا جائے، یعنی یہ ساری چیزیں
ذہن کی توجہ کو بڑھاتی کہ کوئی خاص بات آج ہو رہی. پھر اگر کوئی کہے کہ میں بھول گیا ہوں تو یہ بات آسانی سے قبول نہیں کی جائے. عام حالات میں کوئی کہے کہ ہاں میں بھول گیا تھا تو وہ بہانہ ذرا مقبول ہو سکتا ہے. اور یہی طریقہ فضائل حسنین کا تھا کہ پہلے حسنین کی گمشدگی کے حوالے سے پورے مدینے کے ذہن متوجہ کرائے گئے اور پھر پیغام دیا گیا. سجدے کے عالم میں امام مظلوم کا نانا کی پشت پہ جانا, یہ اس فضیلت کو بیان کیا جا رہا. عام حالات میں بھی بیان کیا جا سکتا مگر خاص یہ سجدے والا واقعہ تو ذہنوں میں چپک جائے گا کہ ایک دن رسول کے پیچھے ہم نے ایسا سجدہ بھی کیا, اور ایسا سجدہ جب کیا تو فوراً یاد آئے گا کہ کیوں کیا. دوران منبر رسول کا خطبہ چھوڑ کر حسنین کو سنبھالنے کے لیے جانا, ایک آدمی کی آپ 500 تقاریر سنیں شاید بھول جائیں, ایک وہ تقریر یاد رہے گی جس میں وہ ممبر سے مثلا نیچے گر پڑا یا کسی وجہ سے ممبر چھوڑ کے اس کو جانا پڑا, خاص طور پہ یہ بات یاد رہے گی. تو اللہ کا رسول ان فضائل عام حالات کے علاوہ خصوصی مواقع بنا کے بھی پیش کر رہا تاکہ وہ جو کمزور حافظے کے لوگ ہیں یا جنہوں نے جان بوجھ کر اپنے حافظے کو جب اہل بیت کی بات آتی ہے کمزور بنا لیا, ان کے پاس بھی یہ بہانہ نہ رہے. اب یہ تمام فضائل جب سامنے آئے تو عام مسلمانوں کے لیے پیغام یہ بنا کہ حسنین کی عظمت کو پہچان. لیکن جنہوں نے حسنین کی عظمت کو پہچان لی اب ان کے لیے ان فضائل کے حوالے سے کیا واقعہ بن رہا؟ بس جو ہمارا اصل موضوع رہتا اور وہ یہی کہ جب یہ تمام عظمتوں کو تم نے پہچان لیا خصوصیت کے ساتھ, حسن مجتبیٰ کا وہ واقعہ کہ ایک سال کی عمر خضر نبی کو تعلیم دینا اور اپنا شاگرد بنانا. بعد میں کسی نے سوال کیا کہ اس وقت جناب خضر نے مسئلے کیا پوچھے تھے. اس قسم کی روایتوں یہ تفصیل عام طور پر محفوظ نہیں ہوئی, اور یہ ایک واقعہ نہیں, اس کے علاوہ بھی کئی واقعات ہیں. مولا کا ممبر پہ خطبہ دینا اور جبرائیل کا اشدہ کی صورت میں آ کے سوالات پوچھنا, ہمارے دسویں امام کا ایک نشست میں 10,000 مسائل فقہی کو حل کرنا, لیکن وہ ساری تفصیلات محفوظ نہ رہی. جن حالات میں یہ کتابیں لکھی گئی ہیں اور روایتیں آئیں ان میں یہی بہت غنیمت لگتا ہے کہ واقعہ ہی آ گئے, تفصیلات کیسے آ سکتی. تو خیر یہ تو ایک ضمنی بات آ گئی. اور اسی موقع پر ابن حجر مکی کی یہ سوائق محرقہ میں جو جملہ, بخاری کی ایک روایت ہے جو آدھی صحیح بخاری میں آئی اور اس کا باقی نصف حصہ ابن حجر مکی کی کتاب میں آیا ہے, یہ دوسری بات ہے کہ صحیح بخاری کا جو جز وہ ہمارے اعتقاد کے لحاظ سے غلط ہے کہ وہ ایک دن صدقے کی کھجوریں آئیں اور امام حسن نے وہ کھجوریں رکھ لی اپنے منہ میں اور پیغمبر نے کہا بیٹا یہ کیا کر رہے, یہ صدقہ تو ہم اہل بیت نبوت پہ حرام ہے. عربی میں صدقے کا استعمال زکات واجب کے لیے کیا جاتا ہے. اب اسی کے حوالے سے اسی روایت کو لکھ کر ابن حجر مکی نے ایک دوسرا حصہ لکھا اور کہا ہے کہ ایسا کیوں نہ ہو. ایک اعتراض ہوا کہ ایک سال کے بچے سے یہ کہنا کہ ارے تمہیں یہ پتا نہیں کہ صدقہ حرام ہے, یہ جملہ ہی غلط ہے. تو ابن حجر مکی نے دوسری روایت لکھی کہ ہاں ہاں ایسا کیوں نہ ہو, اس لیے کہ حسن مجتبیٰ تو وہ کہ گہوارے میں بھی لوح محفوظ کا مطالعہ کیا کرتے تھے. تو اکثر ایسا ہوتا کہ دشمن فضائل کو چھپانے کے لیے کوئی روایت بناتا اور اسی روایت سے کوئی دوسری فضیلت ابھر کے سامنے آتی. اب ان تمام فضیلتوں کو ماننے کے بعد اب اصل پیغام ہمارا آج کی تقریر سے شروع ہوتا جو 3 دن تک چلے گا, اور وہ یہ کہ جب اتنی کمالات و صفات کی حامل شخصیت ہو کہ اگر ان میں سے کوئی واقعہ بھی تاریخ میں نہ ہوتا تب بھی ہمارے عقیدے کے اعتبار سے حسن مجتبیٰ بوقت ولادت کائنات کی کامل ترین شخصیت. ان واقعات کی وجہ سے ہم نے یہ نتیجہ نہیں نکالا کہ امام حسن اتنے افضل, یہ واقعات نہ بھی ہوتے تو بحیثیت امام ہمارے عقیدے کے اعتبار سے وہ سب سے افضل. اسی لیے بعد کے معصومین جن کے بچپنے کے واقعات ہمارے پاس محفوظ نہیں تو ہم یہ نہیں کہتے
کہ چونکہ انہوں نے حضرت خضر کو مسئلے تعلیم نہیں کی، اور چونکہ انہوں نے جنگ صفین میں شجاعت رسول کا مظاہرہ نہیں کیا، اور چونکہ انہوں نے ابو زمزم کو اللہ کے رسول کا وعدہ بحیثیت وارث پورا کر کے نہ دکھایا، کہ چونکہ اس قسم کے لوح محفوظ کے مطالعہ کرنے والی اور وہ کھو جانے والی حدیثیں نہیں، اس لیے ساتویں امام کا وہ مرتبہ نہیں تھا ولادت کے موقع پر، یا نوے امام کی وہ منزلت نہیں تھی، وہ تو ایک بھی واقعہ نہ ہوتا تو طے شدہ بات تھی. لیکن یہ سارے واقعات اس لیے کہ طے شدہ حقیقت اور واضح ہو جائے کہ اب تو فضیلت میں شک کی ہی گنجائش نہیں. اس کے باوجود جو اس وقت سب سے عجیب بات نظر آتی ہے کہ جہاں پر بچپنے میں یہ سارے فضائل آ گئے، اس کا مطلب کہ یہاں نہ بہکنے کی کوئی گنجائش، نہ حق سے ہٹنے کی کوئی گنجائش، نہ کردار میں کوئی کجی، نہ اقوال میں کوئی خرابی، نہ افعال میں کوئی خامی، نہ عمل کے اندر کوئی خرابی، یہ طے شدہ بات. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جس طرح سے حسنین کے بچپنے میں فضیلتیں سب سے زیادہ، اسی طرح حسنین کے بچپنے میں تربیت اولاد کی ہدایتیں بھی سب سے زیادہ حسنین کے حوالے سے. کس طرح سے ماں، کس طرح سے باپ، کس طرح سے نانا اپنے ان بچوں کی تربیت کا اہتمام کرتے نظر آ رہا، کہ جن کی شخصیت ایک تو ویسے ہی ثابت جس طرح باقی ہر امام کی، اور پھر مزید ان واقعات نے آ کر نورن علا نور اس ثابت شدہ چیز کو اور واضح کر دی. اس کے باوجود کبھی ان بچوں کے لیے نماز کا خصوصی اہتمام، کبھی ان بچوں کے لیے دینی تعلیم کا خصوصی اہتمام، کبھی ان بچوں کو مختلف نصیحتوں کے ذریعے سے احکامات دین کا خصوصی اہتمام. ایک مثال بنتی کہ آخر جس کے بچپنے کے اتنے فضائل آئے، یعنی اگر نویں امام، اگر دسویں امام، اگر آٹھویں امام کہ جن کے بچپنے کے واقعات نہیں تھے، وہاں پہ ہمیں تربیت کا اتنا اہتمام نظر آتا، گرچہ عقیدے کے اعتبار سے تو وہاں بھی وہی سوال، پھر کچھ بات سمجھ میں آتی، عقیدے کے اعتبار سے تو وہاں بھی بات سمجھ میں نہ آتی لیکن کچھ گنجائش ہوتی. لیکن یہاں جہاں عقیدے کے اعتبار سے بھی یہ بچے کامل، اور جو عقیدہ ہے وہ فضائل کی منزل میں آنکھوں کے سامنے بھی آ گیا، اس کے باوجود آپ دیکھیے گا کہ خصوصی اہتمام ذات رسالت ہو، ذات امامت ہو، ذات عصمت کی جانب سے ہم کو نظر آ رہا. وہ واقعہ تو بہت ہی مشہور کہ ہر نماز کے موقع پر اور ہر تقریر کے موقع پر خصوصیت کے ساتھ حسن مشتبہ کو شہزادی فاطمہ مسجد میں جانے کا حکم دیتی. اس واقعے میں امام حسین کا نام نہیں، اس سے یہی قیاس علماء نے کیا کہ یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب حسین پیدا نہیں ہوئے یا پیدا ہو کر ابھی بہت ہی چھوٹے تھے. ہر نماز کا وقت، وقت آیا اور مسجد میں بھجوایا جا رہا، وقت آیا تقریر کا اور مسجد میں بھجوایا جا رہا، کون؟ جو معصوم. اور واپس آنے کے بعد سوال کیا جا رہا کہ آج تمہارے نانا نے کوئی مسئلہ بتایا، آج تمہارے نانا نے کوئی تفسیر کی، آج تمہارے نانا نے کوئی وحی سنائی. اور شام کے وقت میرا مولا تو صبح کا نکلا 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 شام کو آئے، شام کو علی گھر میں داخل ہوں. اب جیسے ہی شوہر گھر میں آ رہا، شوہر اور بیوی کی گفتگو بھی تاریخ میں، ادھر شوہر گھر میں آ کے بیٹھا اور بیوی نے کہا کہ آج میرے بابا نے مسجد میں فلا وہی لوگوں تک پہنچائی تھی نا، آج فلا مسئلے مسلمانوں کو تعلیم کیے گئے تھے، آج قرآن کی فلا آیت کی تفسیر کی گئی تھی. اور میرے مولا نے بظاہر، یہ معصومین کا مسئلہ ہے بہت نازک منزل، بظاہر میرے مولا نے اظہار حیرت کیا کہ شہزادی آپ کو کیا پتا کہ آج کون سی وحی سنائی گئی، آپ کو کیسے پتا چلا کہ آج کون سے مسئلے زیر بحث آئے. تو مسکرا کے کہا کہ میرے بیٹے حسن نے مجھے آ کے اطلاع دی. تو پھر وہ واقعہ بنتا ہے جس کو تو آپ نے بہت زیادہ سنا، کہ ایک دن خود خواہش ظاہر کی کہ میرا دل چاہتا کہ میں بھی اپنے بیٹے کا یہ کلام سنوں، اور پھر حسن کا آنا اور آنے کے بعد گفتگو شروع کرنا اور پھر زبان کا لڑکھڑا جانا، اور امام حسن کا کہنا کہ ایسا لگ رہا کہ جیسے آج میرا سید و سردار مجھے دیکھ رہا، اور مولا کا پردہ ہٹا کے
تیزی سے باہر آنا اور بیٹے کو گلے سے لگانا کہ خاندان رسالت کے چشم و چراغ ایسے ہی ہوتے، وہ تو پورا واقعہ آپ کا سنا ہوا، اور یہ پہلا واقعہ بھی میں نے کئی مرتبہ اسی دلیل کے طور پہ بیان کیا کہ معصوم اور معصومہ ہمارے اور آپ کے اصول وہاں استعمال نہیں ہوتے. حسن ایسا معصوم کہ وہاں امکان گمراہی ہے ہی نہیں، کیونکہ کائنات کی تاریخ کی سب سے پہلی شخصیت کہ جس کا باپ بھی معصوم ہے، جس کی ماں بھی معصومہ، آدم سے لے کے حسن تک جس طرح لفظ حسن کسی کا نام نہیں رکھا گیا، اسی طرح عصمت کے اعتبار سے آدم سے لے کے حسن مصطفیٰ تک کوئی ایسا شخص نہیں گزرا، چاہے وہ نبی، چاہے وہ رسول، چاہے وہ ولی، چاہے وہ وصی، جس کا باپ بھی معصوم ہو، جس کی ماں بھی معصومہ ہو. تو جہاں اتنی عصمت و طہارت جمع ہوگی، اس کے باوجود ہمیں خصوصیت کے ساتھ یہ اہتمام اور التزام نظر آئے کہ ہر نماز کے وقت بھیجا جانا یہ خود ایک گرم اصل، اور ہر واپسی کے وقت یہ سوال کرنا کہ حاصل کر کے کیا آئے، سیکھ کے کیا آئے. ایک طرف ماں اور باپ کا یہ مزاج، دوسری طرف شوہر اور بیوی کا انداز. شوہر گھر میں داخل ہوا، اب بیوی نے کس طرح سے شوہر سے گفتگو شروع کی، زیر بحث موضوع کیا ہے، اپنی فرمائشات، وہ ساڑی کہاں گئی جو میں نے صبح نکلتے وقت فرمائش تمہارے ہاتھ میں تھمائی تھی، وہ شلوار سوٹ کہاں گیا جس کے بارے میں مثلا کہہ کے آئی تھی، وہ فلاں چیز بازار سے کیوں نہیں آئی، کیوں کہ آج بوری بازار نہیں گئے مثلا، یا یہ کہ وہ محلے بھر کی رپورٹ جس میں کسی کی غیبت، کسی پہ تہمت، کسی پہ بہتان، کہیں پہ جھوٹ، کہیں پہ سچ. اور یہاں شوہر اور بیوی، کون شوہر اور بیوی، کہ نہ شوہر کو کسی پڑھانے والے کی ضرورت، نہ بیوی کو کسی سکھانے والے کی ضرورت. وہ خطیب ممبر سلونی، اور یہ فاطمہ ہے جن کی کنیز فضا ساری زندگی قرآن سے گفتگو کر چکی، مگر اس کے باوجود جیسے ہی شوہر گھر میں آیا اور شوہر اور بیوی کی گفتگو شروع، نہ عام دنیاوی معاملات، نہ عام خاندانوں کے مسئلے، بات ہو رہی ہے کہ کیا سیکھا گیا اور کیا سکھایا گیا. یقیناً ہم اور آپ اس معیار پہ نہیں جا سکتے، مگر کچھ جھلک، مگر ذرا سا انداز. جب نقل بنائی جاتی ہے کسی اصل کی، تو نقل میں کچھ نہ کچھ تو انداز اصل کا ہوتا، کچھ تو ہمارے گھروں میں اس کا نمونہ نظر آنا چاہیے. ہمارے یہاں بالکل الٹی بات، باپ بیٹے کی خرافات سننے میں بڑی توجہ رکھتا ہے. اول تو کتنے ایسے باپ اور ماں جو آج اپنی اولاد کی ان چیزوں کی جانب متوجہ ہوں، کیونکہ شیطان نے بنا بنایا خیال ہمارے دلوں میں ڈال دیا کہ ہم مومن، ہماری بیوی مومنہ، ہمارا گھر مومن، بچہ خود ہی سب کچھ سیکھ جائے گا جو اسے ضرورت. اول تو مرحلہ وہاں آ گیا کہ ان چیزوں کی ضرورت بھی کیا، ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے یا تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے، وہ تو ہر مومن اپنی جگہ سمجھے بیٹھا کہ اللہ معصومین سے اتنا خوش کیا ہوگا کہ جو ہم سے خوش. ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے عذاب سے بچنے کے لیے، وہاں تو یہ طے شدہ بات کہ عذاب، کوئی فرشتہ ہم پہ عذاب لا ہی نہیں سکتا. وہاں ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے جنت کو حاصل کرنے کے لیے، وہاں تو یہ یقینی بات کہ نہ صرف یہ کہ جنت بلکہ مرتے ہی جنت. تو یہ ساری چیزیں پھر تو تزیہ اوقات ہو گئی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا کہ ان تینوں اصولوں کا سب سے بہترین اطلاق جس پہ ہو سکتا، اللہ آل محمد سے زیادہ کس سے راضی ہوا ہوگا؟ اور جہاں تک عذاب کی بات، آل محمد اور عذاب نے عقل انسانی سے گناہ قرار دیا اگر یہ تصور ذہن میں آیا. جنت کی بات تو جنت وہ جو روایات کے مطابق ملکیت آل محمد کی اور وراثت آل محمد کی، وہ حدیث پڑھ دی دیکھ جو حیات القلوب کی تیسری جلد میں، اصلا تو وہ دسویں جلد ہے، اردو ترجمے میں تیسری جلد، کہ جس وقت رسول نے شہزادی فاطمہ کو رخصت کیا تو باپ نے بیٹی کو یہ بتایا تھا کہ کس مہر پہ میں تمہیں رخصت کر رہا ہوں، تو اس مہر کے اندر من جملہ باقی چیزوں کے جنت کا بھی تذکرہ کیا گیا. البتہ دو چیزوں کا تذکرہ تھا کہ اے فاطمہ، اس بات سے آزردہ اور پریشان نہ ہونا کہ عرب کی عورتیں تمہیں بعد میں تانا دے کہ تمہارے باپ نے اتنے کم مہر پہ تمہیں ودا کر دیا. ایک بہت بڑا اسٹیٹس کا مسئلہ عربوں میں ہوتا تھا مہر، جس عورت کا مہر جتنا زیادہ معاشرے میں وہ اتنی صاحب عزت، اور جس کا مہر کم، یعنی خود بخود یا انڈر اسٹوڈ سمجھا جاتا تھا کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اس لڑکی میں کوئی ایسی کمی اور خرابی کہ اس کے باپ نے اونے پونے مہر پہ اس کو رخصت کر دیا. جب ماحول بن جاتا
اس سے ہمارے یہاں کا ماحول کہ اگر فرض کیجیے بطور مثال بارات جائے اور کسی وجہ سے نکاح کے وقت جھگڑا ہو اور بارات واپس آ جائے، 99% کیسز میں اس لڑکی ہی کی برائی ہو کہ ضرور اس میں کوئی ایسا ایپ نکل آیا کہ وقت آخر نکاح ہوتے ہوتے رہ گئے. تو عربوں میں یہ تصور ہوتا تھا کہ اگر کسی عورت کا مہر کم تو یہ نہیں کہا جاتا تھا کہ دیکھو وہ نیکی ہم نہ کر سکے اس نے کر لی، نہیں ضرور اس لڑکی میں کوئی ایپ. تبھی تو اس کے باپ نے جو مہر کسی نے پیش کیا اس پہ اپنی لڑکی کو ودا کر دی. پیغمبر جو تسلی دینے آئے، یہ فاطمہ بیٹی، اب یہ تسلی تو ہمارے اور آپ کے لیے زیادہ آزردہ اور پریشان نہ ہونا کہ تمہارا مہر کم، یہ دیکھنے والی آنکھوں کے لیے مہر کم، لیکن جو حقیقت جانتے ہیں ان کے لیے مہر کتنا زیادہ. پیغمبر نے وہ ساری تفصیل بتائی کہ وہ مہر کتنا، اور اس تفصیل میں جو خود اتنی طولانی بات ہے کہ اس وقت اس کو چھیڑ دو تو بات بہت لمبی ہو جائے گی، اس میں دو چیزیں اور شامل کی کہ تیرے مہر جنت بھی شامل کہ اپنے ماننے والوں اور اپنے محبت کرنے والوں میں تقسیم کرے گا. یہ مہر کا ایک جز اسے قرار دیا گیا. اور دوسری چیز، اب یہ الگ بات کہ پہلا جملہ جتنا زیادہ ہمارے فیور میں جا رہا شاید دوسرا جملہ اتنا ہی گرا گزر، لیکن وہاں بھی مومن کوئی نہ کوئی دلیل نکال لے. اور تیرے مہر اللہ نے قیامت تک کا خمس رکھا، جو کہا جاتا ہے کہ خمس حق فاطمہ وہ چند وجوہات کی بنا پہ کہا جاتا ہے. اس میں ایک وجہ یہ بھی کہ جس وقت نکاح ہو رہا یا یہ کہیے کہ رخصتی ہو رہی، کہا کہ اللہ تیرے اور تیری اولاد کے لیے اس خمس کو رکھا ہے جو تیرے مہر کا ایک جز، اس طرح یہ حق فاطمہ بن رہا، یعنی خمس نہ دینے والا ہر شخص اس کا جرم وہاں تک پہنچ رہا. تو جنت کو بھی اس مہر میں شامل کیا گیا. اور یہاں پہ پھر ایک اور اصول آ گیا، اور وہ یہ کہ مومن دنیا میں جس چیز کی قربانی دیتا اللہ وہی چیز اس کو آخرت میں عطا کرتا. تو ایک واقعہ آپ نے اکثر میری زبان سے سنا، اس عابد کا واقعہ جس نے اپنی عبادتوں کی وجہ سے اللہ سے کچھ دولت طلب کی اور خواب میں دیکھا کہ جو مجھے دنیا میں مل گیا اتنا اللہ نے قیامت میں سے کاٹ دیا، اس اجر میں سے اتنا کاٹ دیا. اور جب پوچھا کہ یہ کٹا کیوں، کہا اس لیے کہ تو دنیا میں لے چکا. وہی اس میں بھی ایک اسی اصول کو، یہ اصول سونے کے بارے میں بھی ایک حدیث میں آیا. راوی نے پوچھا تھا کہ مولا مردوں کے لیے سونا کیوں حرام. اب تفصیلی گفتگو کا موقع نہیں تھا، امام نے ایک اصولی بات کہہ دی، کہا اس لیے قرآن کی 7-8 آیتیں کہ قیامت کے دن لوگ سونے اور چاندی کے برتن، سونے اور چاندی کے زیور، سونے اور چاندی کے لباس پہنے ہوں گے. کہا کہ چونکہ اللہ یہ تحفہ خاص قیامت میں دینا چاہتا اس لیے دنیا میں حرام کر دیا، وہاں مزہ لو تو یہاں پہ تھوڑی قربانی دو. یہ اپنی جگہ کئی نیکیوں کے بارے میں اصول. تو جنت کو حق مہر میں شامل کر کے یہ بتا دیا کہ دنیا میں اگر تھوڑی قربانی دی کہ مہر کم لیا تو اس کے بدلے اللہ آخرت میں یہ چیز عطا کر رہا. مگر جو اصل بات کہ جو 3-4 وجوہات جس کی بنا پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں مسائل سیکھنے کی کیا ضرورت، مسائل تو وہ سیکھے جو عبادت کرے، تو ہمیں عبادت کرنے کی کیا ضرورت، عبادت تو وہ کرے جسے جنت چاہیے ہمارے پاس ہے، جسے جہنم سے بچنا ہو ہم بچے ہوئے، جسے مرضی پروردگار چاہیے ہمیں مرضی پروردگار حاصل، تو ہم تحصیل حاصل کیوں کریں. مگر سوچنے کی بات کہ معصوم کے گھرانے میں اتنی سختی کے ساتھ اس سنت پہ عمل کرنا کہ ہر نماز کے وقت خصوصیت کے ساتھ شہزادی بھیجے، ہر واپسی پہ خصوصیت کے ساتھ بٹھا کے سوال کرے کہ بتاؤ کیا سیکھ کے آئے، جبکہ وہ گھر کہ جنت مسئلہ نہیں، جنت ان کو مہر میں مل چکی اور وہ بھی شہزادی کے حوالے سے، مولا کے حوالے سے تو شب ہجرت ہر ایک کو پتا کہ وہاں رضا پروردگار مل چکی، جہنم کا یہاں امکان نہیں. تو وہ ساری چیزیں جس کو بہانہ بنا کر ہم بھاگتے ہیں، اہل بیت اتنا تو میرا خیال بڑے سے بڑا منکر عبادت بھی کہے کہ یہ چیزیں اہل بیت کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، تو پھر آخر اہل بیت ان چیزوں پہ اتنا وقت کیوں لگا رہے ہیں؟ پھر معصوم ہونے کے باوجود اپنی اولاد کو مسئلے کیوں سکھا رہے ہیں؟ پھر معصومہ ہونے کے باوجود ہر واپسی پر اپنی اولاد سے کیوں پوچھا جا رہا کہ تمہارے نانا نے کیا بتایا، کیا سکھایا، کیا پڑھایا؟ اب دیکھیں ہمارے ہاں اس کے کتنا برعکس نظر آ رہا، بیٹا کچھ خرافات سیکھ کے آ جائے جس کا نہ دین میں کوئی فائدہ نہ دنیا میں کوئی فائدہ. ابتدائی تعلیم اسکولوں میں اس میں الٹی سیدھی چیزیں پڑھائی جاتی،
بھائی وہ کوئی حرام نہیں ہے اس لیے ہمیں اعتراض نہیں, وہ کوئی پوئم سکھائے کوئی چیز سکھائے ہمیں اس سے کیا غرض, وہ حرام نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا کہ یہ مزاج کیا بنا ہے ماں باپ کا, کہ ادھر شہزادی اپنی اولاد سے کیا سننا چاہتی اور ادھر ایک ماں اپنے بیٹے سے کیا سننا چاہتی. کہ آج اسکول میں مثلا کون سا گانا سکھایا گیا, باپ اپنے بیٹے سے کیا خرافات سیکھنا چاہتا. بہت کم باپ آپ کو ایسے نظر آئیں جو اپنے بیٹے کے کسی دینی معلومات کی بنیاد پر فخر سے غیروں کے سامنے تذکرہ کرے, لیکن اسکول میں کچھ الٹا سیدھا یاد کر کے آ چکا, ہر ایک کے سامنے اس کو پیش کر کے اس کا تذکرہ کیا جائے. دنیا بدل گئی, چاند پہ جا رہی, مریخ پہ جا رہی, کہکشاں کے آخر میں پہنچ رہی. تو آپ نے کہا اس کی وجہ سے آج کے لوگوں کا ذہن بدل گیا, مگر سوال یہ کہ آخرت تو نہیں بدلی, قبر تو نہیں بدلی. منکر و نکیر جو آ کے سوال کریں وہ کس کے بارے میں سوال کریں؟ ماں کتابک تیری کتاب کیا, ماں سوال قرآن کے بارے میں. ایسا نہیں کہ سن 1401 ہجری کے بعد اب قبر میں سوال گانوں کے بارے میں یا پوئٹری کے بارے میں ہونے لگیں کہ لوگوں کو فکر ہو گئی. پہلے بہت مشہور تھا کہ 14ویں صدی کے بعد کچھ نہیں ہونے والا, اتنا تو سنا کہ 14ویں صدی کے بعد کچھ نہیں ہونے والا, مگر یہ تو اس وقت بھی نہیں سنا تھا کہ 14ویں صدی کے بعد قوانین بدلنے والے. اب جو اس وقت مزاج و معیار بن گیا, آئیے حسنین کے گھر میں دیکھی. اور صرف اتنی سی بات نہیں, پورا ایک نظام تربیت بنا کے ہم کو دیا جا رہا. حسنین کے گھر میں آپ جائیے, ایک طریقہ بتایا جا رہا. اسلام تربیت اولاد کے 3 اہم مرحلے ہم کو بتاتا. تربیت اولاد کی عمر, تربیت اولاد پہ اثر انداز ہونے والی چیزیں, وہ اپنی جگہ. کس عمر سے تربیت کرنا ہے, وہ اپنی جگہ. کیا چیزیں تربیت پہ اثر انداز ہیں, وہ اپنی جگہ, انشاءاللہ کل. لیکن تربیت کا طریقہ کیا ہے, وہ 3 مرحلوں میں اسلام بتا رہا. اور پاکستان میں بھی, اور جب میں پاکستان سے باہر نکلا تو وہاں بھی میرے حیرت کی انتہا نہ رہی کہ جب پہلا مرحلہ, یہ آج ساری دنیا کے ایجوکیشنل سسٹم میں آ چکا, اسلام پہلا مرحلہ یہ بتاتا کہ ڈائریکٹ اور براہ راست اولاد سے کوئی بات نہیں کہنا, یہ کرو یہ نہ کرو. اس وقت تو تعجب ہوگا جب آپ یہ سوچیں کہ یہ ہمیں 6 سال کی عمر میں تربیت کرنا. نہیں, وہاں تو کرو نہ کرو کرنا. پہلا مرحلہ, بچہ پیدا ہوا, 1 ہفتے کا ہے, 1 مہینے کا ہے, 1 سال کا. اب یہ جو اس کی عمر کے مراحل, ابتدائی 1.5-2 سال, جس کے اندر عام طور پہ ہم بھی کرو اور نہ کرو کی بات نہیں کرتے. 2 مہینے کے بچے سے کہاں کہیں, 6 مہینے کے بچے سے کہاں کہیں. وہ اسلام کا ایک سسٹم. امام حسن کی سیرت کو دیکھیے, 3 مرحلے آپ کو نظر آئیں گے. پہلا مرحلہ, بچے سے کچھ زبانی کچھ نہیں کہنا, یہ وہ چیز ہے جسے ہمارے 5ویں امام, امام محمد باقر علیہ السلام, بڑے ہونے کے بعد ایک مرتبہ پھر ہر شخص کے لیے دوبارہ اس کو نافذ کر دیا. وہ جو اصول بھی ہے کہ بچپنے کی چیزیں بڑھاپے میں تکرار کے ساتھ آتی ہیں. ایک حدیث ہے, کون دعات الناس بغیر السنت کو, اصول کافی صفات شیعہ نامی چیپٹر. کہ دیکھو تو میں ساری دنیا کو دائی بلانے والا بننا, کون دعات الناس, تم لوگوں کے لیے دائی بنو, انہیں اسلام کی طرف لاؤ, دین کی طرف لاؤ, لیکن بغیر السنت کو, زبان کے ذریعے نہیں, زبانی تبلیغ نہیں, کردار عمل, یہ بڑے کے لیے ذمہ داری. کہ تمہارا کردار ایسا ہو کہ جس کی بنا پہ دنیا اسلام کی جانب آئے. زبانی تبلیغ کرنا امام کہہ رہے ہیں کہ اتنا فائدہ نہیں. انشاءاللہ جو 10-12 اب تقریریں رہ گئی ہیں, بہت گنی چنی, اس میں ایک مرتبہ پھر اس موضوع پر بڑوں کے حوالے سے بات ہو اور یہ بتایا بھی جائے کہ کیا وجہ ہے کہ اتنی تبلیغات ایک طرف, انقلاب ایران ایک طرف, وہ عمل تھا یہ قول, دنیا کچھ ایسی بنتی جا رہی. اور یہ جو چیز امام نے اس میں کہی, ایک جملہ سن لیجئے, اس کی تشریح ضرور ہونا, یہ وہی چیز جو اس وقت پورے ویسٹرن میڈیا نے اختیار کر لی. پورا ویسٹرن میڈیا اس طرح سے اپنی طرف لوگوں کو بلا رہا, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب زیادہ اثر. جب شراب کو حلال کہہ کے وہ کہتے تھے شراب پیو, نہیں پیتا تھا مسلمان, ریزسٹ ہوتا, اب کوئی بات نہیں. لیکن ایسی تصویر وہ پیش کر رہا ہے اپنے ٹیلی ویژن کے ذریعے. داڑھی منڈوانے کا کوئی پروگرام نہیں آتا, بے حجابی کا کوئی پروگرام نہیں آتا مغربی دنیا میں, نہ CNN میں, نہ کہیں اور. شراب کی تبلیغ کا کوئی پروگرام نہیں آتا,
لیکن زبان ہلائے بغیر ایسا ماحول اور ایسی تصویر ہمارے سامنے پیش کرتے کہ ہمیں خود وہ چیز اچھی لگنے لگتی. وہ چیز جو 1400 سال پہلے امام معصوم نے اسلام کے حوالے سے کہی, بالکل بے عین ہی اسی کی نقل ویسٹرن میڈیا کر رہا. آپ دیکھ لیجئے سی این این, شراب کے فائدے نام کے کتنے پروگرام آئیں گے, بے حجابی کے فائدے کتنے گنوائے جائیں گے, کچھ نہیں. لیکن سارا ماحول 24 گھنٹے ایسا بنایا جائے گا کہ خود بخود انسان پہ اثر ہوگا کہ بے حجابی کوئی بری چیز نہیں. یہ اصول دین اور حق کے حوالے سے معصوم نے بتایا. کون دعات الناس, بلاؤ لوگوں کو زبان کے ذریعے نہیں, اور اس کی تشریح بعد میں. لیکن بچے کے لیے بھی یہی اصول دیا کہ ابھی بچہ بہت چھوٹا, یہ کرو وہ نہ کرو, یہ نہیں, یہ مرحلہ ہی نہیں. پہلا ماحول بچے کے چاروں طرف بغیر کچھ کہے ہو چاروں طرف ماحول ایسا بنا دے کہ اسلام خود بخود اس کے رگ و پے میں بغیر کچھ کہے اترنے لگے. دوسرا مرحلہ تعلیم, تیسرا مرحلہ عبادت کی ٹریننگ. اور یہ تینوں چیزیں ہمیں سیرت میں اس طرح نظر آتی ہیں کہ وہ بہت ہی مشہور روایت دعا کے عنوان سے بھی پڑھی جاتی, سیرت سیدہ میں بھی پڑھی جاتی ہے, سیرت حسن میں بھی پڑھی جاتی. شہید مرتضیٰ مطہری نے بھی بہار الانوار کے حوالے سے داستان راستان کی پہلی جلد میں لکھی الجار ثم الدار. یہ جو حدیث ہے, شہزادی نے کہا کہ دعا میں پہلے دوسروں کا خیال کرو پھر گھر والوں کا. چنانچہ آداب دعا میں بتایا جاتا کہ جب آپ دعا مانگیں پہلے دوسرے مومنین کے لیے مانگیں پھر اپنے لیے. اس کا بیک گراؤنڈ یا پس منظر یہی جملے تو ہیں کہ خود امام حسن کہتے ہیں کہ ایک شب جمعہ تھی اور میں اپنے بستر پہ لیٹا تھا, اب دیکھ رہا تھا کہ میری مادر گرامی مسلح پہ نماز پڑھ رہی ہے. اب یہ جملہ پہ غور کر, میں لیٹا ہوں ماں نماز پڑھ رہی ہے, ماں نے نہیں کہا کہ بیٹا اٹھو اور میرے ساتھ نماز پڑھو. اب بات ہو رہی ہے معصوم گھرانے کی, جہاں پیدا شدہ بچہ پیدا ہوتے ہی سجدہ کرتا ہے. جو بھی امام معصوم اس دنیا میں آیا پیدا ہوتے ہی پہلا کام یہ کہ سجدہ کرتا. مگر روایت میں دیکھیں یہ وہ ماحول سال اور 2 سال والے کہ ماں نے بچے سے نہیں کہا کہ میں نماز پڑھ رہی ہوں تم جاگ رہے ہو تو آؤ نماز پڑھو, یا جگہ کے کہا ہو کہ تم فاطمہ کے بیٹے ہو تمہیں نماز پڑھنا, نہیں. ماں کو پتا ہے بیٹا جاگ رہا, بیٹا ماں کو دیکھ رہا, بیٹا لیٹا اور ماں نماز پڑھ رہی. یہ پہلا مرحلہ ہے, ماحول بنا کے دینا, زبان سے نہیں کہنا. پھر بیٹے نے کہا کہ میں نے سنا کہ میری ماں نے ساری دعائیں مانگی, اتنی دیر سے جاگ رہا, اتنی دیر جاگتا رہا, اور آخر میں جب مسلح کو لپیٹا فجر کا وقت آ گیا, سنت عبادت ختم ہوئی تھی, واجبات کا مرحلہ آیا تھا, تو میں نے حیرت کے ساتھ کہا کہ مادر گرم آپ نے سب کے لیے دعائیں مانگی, اپنے لیے کوئی دعا نہیں مانگی. شہزادی کا جواب یہ نہیں تھا کہ بھائی مجھے اپنے لیے کیا ضرورت, اللہ تو میری ہر طرح سے حفاظت کر رہا. نہیں, اصول دیا الجار ثم الدار, بیٹا پہلے دوسروں کی پریشانیوں کا خیال کرتے, دعا میں بھی ایثار کرنا, پھر اپنے بارے میں انسان سوچتا. اور آج شب جمعہ دوسروں کے لیے دعا کرتے کرتے اتنا وقت نہ رہا کہ میں اپنے لیے دعا کرتے, اور پھر فجر کی نماز کے بعد دعا کی ہو ایک الگ مسئلہ. لیکن یہاں جو تعجب والا جملہ وہ یہ کہ ماں نے حسن جیسے معصوم بچے جو جاگ بھی رہا یہ نہیں کہا کہ آ کے مسلح پہ کھڑے ہو جائے. میں نے اس سے پہلے بھی ایک دن ایک تقریر میں عرض کیا تھا کہ بہت ساری چیزیں معصوم خود کرنا چاہتے ہیں اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ اللہ اس کو واجب کر دے تو بعد والوں کے لیے زحمت ہوگی. امام اس دنیا میں اپنے معیار سے زندگی نہیں گزارتے, ہمارے معیار پہ آ کے زندگی گزارتے ہیں. ان کی وہ سیرت ہوتی ہے جس پر ہم عمل کر سکیں, ایسا نہ ہو کہ دین ہمارے لیے ناممکن بن جائے. پیغام یہ دلوانا تھا کہ بچے کی تربیت کا پہلا مرحلہ کہ اس کے آنکھ اور اس کے کان کھلے اور وہ دونوں کو استعمال کر رہا اور وہ دونوں کے ذریعے دیکھ رہا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا. چنانچہ دلیل بھی ہے, شوہر اور بیوی کے تعلقات میں کئی ایسے مرحلے آتے ہیں کہ کہا کہ جہاں ناسمجھ بچہ ہو وہاں بھی گریز کرو, کہ پھر اگر پیدا شدہ بچہ زانی ہو تو اپنے آپ کو الزام دے, یا کمرے میں موجود بچہ زانی ہو تو اپنے آپ کو الزام دینا. تم نے سوچا کہ یہ نا سمجھ, مگر ایک ہفتے کا بچہ بھی جو دیکھ رہا
ذہن میں یہ تصویر بیٹھ گئی ہے چاہے اس کا ذہن ابھی سمجھ نہ پائے کہ میں نے کیا دیکھا، کبھی نہ کبھی اس کا اثر ہوگا. کان پیدا ہوتے ہی اذان کا حکم دے، اور یہ کہنا رسول کا کہ وہ اذان دو، جو حدیث ہے کہ جب بچہ پیدا ہو ساتویں دن جو چار مستحب اعمال بتائے گئے، اسی حدیث اسی ساتھ چار مستحب اعمال میں ایک حدیث آتی ہے، یہ ساتویں دن کی نہیں لیکن مستحبات کی فہرست میں، کہ دائیں کان میں اذان کہو بائیں کان میں اقامت کہو، یہ رسول کی حدیث. بچہ اس کی وجہ سے جنون سے محفوظ رہے گا، جنوں کا نشانہ بننے سے محفوظ رہے گا، اچانک ڈر کے رونے کی خرابی سے محفوظ رہے گا، اور جو چوتھی چیز بتائی گئی ام الصبیان بچوں کی ایک بیماری دورہ پڑتا، ان چار چیزوں سے محفوظ رہے گا. بلکہ آخری جملہ کہ یہ اذان عصمت من الشیطان الرجیم، رسول کا جملہ، شیطان مردود سے محفوظ کرنے والی چیز. البتہ ناف کٹنے سے پہلے پہلے اذان دی جائے تو یہ سارے فائدے فوراً مل جائیں گے. اس میں یہ جملہ اور یہ جتنے اب تک جملے میں نے پڑھے یہ حدیث کے جملے، کہ بے اذان الصلاۃ، وہ اذان دینا ہے جو نماز میں دی جاتی ہے، یعنی کہ اللہ اکبر کہہ کے خاموش، اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ کے خاموش، اذان الصلاۃ پوری پوری وہ اذان جو نماز کی اذان، اس وقت کہ جب بچہ کچھ نہیں سمجھ رہا ہمارے خیال، اس وقت جب بچہ کچھ نہیں دیکھ رہا ہمارے خیال، لیکن احکامات آ گئے. وہ ایک الگ بحث ہے جس پہ میں کئی تقریریں کر چکا ہوں. پہلا مرحلہ کہ جب بچہ اس اسٹیج میں پیدائش سے لے کے دو سال ڈھائی سال تین سال، زبانی زیادہ تمہیں کلام سلام نہیں کرنا، ماحول بنا کے رکھنا، البتہ ایسا ماحول جس میں وہ شرارت بھی کرے، کھیلے بھی، اس کی ذہنی صلاحیتیں بھی استعمال. اسی لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ سر پہ ٹوپی اور ہاتھ میں تسبیح دے کے اس کو چھوڑ دیں یہ نہیں، یہ چھ سال کی عمر میں. نماز کا پہلا حکم چھ سال کی ایج میں آتا، وہ بھی جو زیادہ احتیاط والی حدیث، ورنہ تو بعض نے تو سات سال لکھا. ابھی ابتدائی مرحلے میں یہ سب نہیں، ابتدائی مرحلے کے اندر ماحول، اور ماحول بنتا ہے باپ اور ماں سے. حسن کی تربیت میں ہم نے دیکھا کہ ابتدائی مرحلے میں آپ کو یہی نظر آئے گا، مسجد میں جانا شروع کیا بعد، اور نماز کے لیے کھڑا کیا گیا مصلے پر اس کے بھی بعد. آج تمام دنیا کے ماہرین متفق ہیں کہ چھ سال سے پہلے بچے کو تعلیم مت دلاؤ. یعنی جتنا ہمارے یہاں تعلیم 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 کا شور ہو رہا، جو دنیا کا غالباً سب سے زیادہ جاہلوں کا ملک یا سب سے زیادہ جاہلوں کے ملک میں سے ایک ملک، دو سال کا بچہ ہے اور اس کے اوپر کتابوں کا بوجھ ڈال دیا گیا. لیکن باہر جائیے بچوں کو لے کے جاتے ہیں چار پانچ سال، داخلہ دینے سے انکار کرتے ہیں. اکثر ممالک میں یورپ کے جہاں تعلیم کا بہترین نظام مانا گیا، چھ سال سے پہلے بچے کو پڑھانا نہیں. ہاں وہ مونٹیسری میں ڈالو، وہ کے جی میں ڈالو، وہ کنڈر گارڈن میں ڈالو، کھلاؤ، کھیل کھیل میں وہ سیکھے وہ الگ مسئلہ، لیکن باقاعدہ کتاب لے کے پڑھاؤ، قانوناً پابندی. یعنی آپ جا کے کہتے ہیں کہ آپ کو کیا اعتراض، ہمارا بچہ چار سال کا ہم اس کو پڑھانا چاہتے ہیں. جو پاکستان سے لوگ جاتے ہیں، ایک امریکہ کی مثال چھوڑ دیجیے، وہ اتنا زیادہ کمرشل اور بزنس والا ملک، یہ پیسے کی خاطر سب چیز گوارا، لیکن جتنی بھی ویلفیئر اسٹیٹس ہیں یورپ کے اندر، جہاں پہ پیسے کا مسئلہ نہیں، جہاں پہ شہریوں کی فلاح و بہبود، چھ سال سے پہلے بچے کو پڑھانے کو تیار نہیں، کتاب کو ہاتھ نہیں لگانا، کاپی کو ہاتھ نہیں لگانا، بالکل وہی نقشہ کہ جو اسلام بہت پہلے ہمارے سامنے دے رہا، ماحول ایسا بنا دو. یہ ایک مرحلہ. اب تربیت کے اس کے بعد کے دو مرحلے، یہ انشاءاللہ میں کل بتاؤں گا. اس لیے کہ باوجود بہت زیادہ میری اپنی کوشش، تقریریں ہاتھ سے نکلی جا رہی، آج کی تقریر کے شروع میں میں نے تین مسائل اپنے بتائے کہ تقریر کے بعد یہ اصولت 20 منٹ ہمارے پاس وقت بچا، اس میں ہمیں خود سے بھی مسئلے بتانا، تحریری سوالات کے جواب بھی دینا، اور پھر سوال و جواب کا وقفہ بھی. تو خیر سوال و جواب کا وقفہ اگر ہم نہ بھی رکھیں تو تقریر کو اس لیے روکنا پڑے گا کہ اب اگر ذرا کچھ تاخیر ہو گئی تو یہ باقی باتیں جو مسائل کی ہیں یہ رہ جائیں گی. لیکن تربیت اولاد سیرت امام حسن کے حوالے سے یہ انشاءاللہ ہماری تین دن کی تقاریر کا عنوان ہے، جس کی آخری گفتگو پیر کے دن ہوگی، اور پھر منگل سے تو آپ کو معلوم ہے کہ شہادت کی شبیں شروع ہو رہی ہیں.
صرف یہ خیال کرتے ہوئے کہ مسائل بہت زیادہ